کی وجہ یہ ہے کہ ابھی ملت میں تفرقہ ہے، تضاد ہے، منافرت ہے اور آپسی فسادات ہیں۔
تو ضرورت ہے اس پرفتن پر آشوب دور میں وحدت امت کی، اتحاد اسلامی کی۔ تو یہ کانفرنس جو وحدت امت کانفرنس ہوئی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مناسبت پہ، یہ ہر سال ہوتی ہے، تو غالباً یہ دوسری یا تیسری کانفرنس ہے۔ اس میں پیغام یہ گیا کہ تمام جتنے بھی مسلمانوں کے مکاتب فکر ہیں، مسالک ہیں، اور ان میں وحدت امت کی کتنی اشد ضرورت ہے، کیونکہ قرآن کی متعدد آیات ہے، قرآن کا صریحاً حکم ہے کہ ملت کو متحد ہونا چاہیے۔ اگر یہ ملت بکھر جاتی ہے، منتشر ہو جاتی ہے، تفرقے کی شکار ہو جاتی ہے، تو قرآن کا واضح ارشاد ہے کہ اس کی ہوا اکھڑ جائے گی، یعنی کہ تباہ و نیست و نابود ہو جائے گی۔ تو اس میں تمام مقررین نے، مختلف مکاتب فکر کے مقررین تھے، انہوں نے وحدت امت پہ زور دیا، قرآن کی تعلیمات کو اپنانے کی ضرورت پہ زور دیا، اور ابھی جو ملت پرفتن زمانے کی شکار ہے تو اس میں اتحاد اسلامی کی کتنی اہمیت و افادت ہے، اس پہ زور دیا گیا۔ اور خاص طور سے منشیات ابھی ہماری سوسائٹی میں پھیلی ہوئی ہے، ڈرگس، ہمارے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں دونوں ملوث ہیں، تو اس میں ان چیزوں کو اجاگر کیا، خاص طور سے اتحاد اسلامی پہ زور دیا گیا۔ دیکھیے جی، ہم نے پہلے، میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو یہاں پر جو قدیم جامعہ مسجد مرادیہ ہے، وہاں پر ہمارے شریف الحق صاحب نے آج عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو کانفرنس یہاں پر منعقد ہوئی، جس میں ہمارے مہمان بھی آئے تھے، حقانی صاحب تھے، ڈاکٹر جاوید صاحب تھے۔ میں آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ آپ مجھے بتا دیجئے، میں نے 2 کروڑ روپیہ خرچ کیا ہے اس فینسنگ پر، اس کو ہموار کرنے کے لیے، لیکن ایک چیز اب کمی رہی ہے، یہ بھی ہم 2-3 مہینوں میں کر دیں گے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جب بھی کام لگے گا میں اس کو ٹھیک کر کے دے دوں گا۔ تو عوام کے لیے اس حوالے سے آپ کی کیا؟ عوام کو ہماری یہی میسیج رہے گی کہ ان کو پہلے بھائی چارہ رکھنا ہے، دوسری بات یہ ہے کہ کسی بھی آرگنائزیشن کو کرٹیسم کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم اپنے دین پر چلتے ہیں، ہم جو لوگوں کو میسیج دیتے ہیں، ہم کرپشن فری چاہتے ہیں، ٹرانسپیرنسی چاہتے ہیں۔ جو آج کانفرنس ہے، میں اپنی طرف سے، اپنی ڈسٹرکٹ کی طرف سے، جو شریف الحق صاحب امام جامعہ ہے یہاں پر اور مسلم پرسنل لا بورڈ کے وائس چیئرمین ہے، مبارکباد دیتا ہوں کہ اس نے اس کا انعقاد کیا ہے یہاں پر۔ ایسے بہت سارے جتنے بھی کانفرنس ہونی چاہیے اویئرس یت علاقس پنس بی عوام بی تمام مسلم انٹرنیشنل مسلم یونٹی ہند طرف بی خانقاہ مرادیہ کے طرف یہ اس آج تمام لوکن یہ اویئرس کریں کہ انشاءاللہ اس ہسا اک انٹرنیشنل کانفرنس یت کریری اندر منعقد کرن ول، یت اندر یونیورسٹی مدینہ شریف تہ آسن شیخ الحدیث، مکہ شریف چہ یونیورسٹی ہند تہ آسن انشاءاللہ شیخ الحدیث، دارالعلوم دیوبند تہ آسن شیخ الحدیث، بریلوی شریف شریف تہ آسن اور میاں ہاشم تہ آسن، تو بیس آسن تمام مکتب فکر علمائی۔